بسم اللہ الرحمن الرحیم. نامور سٹیج اداکار عمر شریف انتقال کر گئے. ناظرین, سٹیج اداکار اور تھیٹر کے اداکار تھے جو کہ مزاحیہ اداکار تھے عمر شریف, وہ آج جرمنی کے ایک ہاسپٹل میں انتقال کر گئے. وہ نہ صرف پاکستان کے انتہائی مقبول کامیڈین تھے بلکہ انہیں برصغیر میں بھی شہرت حاصل تھی. انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز 14 سال کی عمر سے کیا اور 1980 میں پہلے کسی ڈرامے میں انہوں نے شمولیت اختیار کی. وہ اپریل 1955 میں لیاقت آباد ٹاؤن کراچی میں پیدا ہوئے اور اس دوران انہوں نے ساری 4 دہائیوں پر مشتمل ان کی جو کیریئر تھا, اس دوران انہوں نے لاتعداد سٹیج ڈراموں اور فلموں اور دیگر پروگرامات میں انہوں نے کام کیا. اور ایک پروگرام جو کہ عمر شریف ورسس عمر شریف تھا, انہوں نے 400 سے زائد بیرو اس میں اختیار کیے جو کہ ایک ریکارڈ ہے. ان کا نام محمد عمر تھا لیکن سٹیج میں اور ڈراموں میں ان کا نام عمر ظریف رہا, جبکہ آخر میں عمر شریف کے نام سے ہی وہ پہچانے جاتے تھے. ان کو 28 ستمبر کو 4 دن پہلے کراچی سے ایئر ایمبولنس کے ذریعے امریکہ منتقل کیا جانا تھا, لیکن جرمنی میں ان کا طیارہ جب انہوں نے لینڈ کیا تو اس کے بعد ان کی طبیعت زیادہ بگڑ گئی اور نمونیا ہو گیا, اور اس کے بعد وہاں کے ایک ہاسپٹل میں داخل کر دیے گئے تھے, جس کے چند دنوں بعد انہیں امریکہ شفٹ کرنا تھا. لیکن اس دوران ان کی طبیعت بہت زیادہ بگڑ گئی اور یہ ماس 4 دن ہی وہاں رہے اور اس کے بعد آج انتقال کر گئے. وہ اداکار جو کہ ساری عمر لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرتا رہا, انہیں ساتھ رہا, آج اپنے مداحوں کو روتا ہوا چھوڑ کر جہاں فانی سے رخصت ہو گیا. ان کی بیوی کا نام زرینگل تھا جبکہ ایک بچی حنا شریف کے نام سے. انہیں نگار وارڈ تمغہ امتیاز بھی انہیں دیا گیا ان کی بہتر کارکردگی کی وجہ سے. آج وہ 2 اکتوبر 2021 کو ہم سب کو چھوڑ کر اس جہاں فانی سے رخصت ہو گئے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. انا للہ و انا الیہ راجعون.